السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إياك نعبد وإياك نستعين At the rate of VIP Forex Signals 99 سے حسن آوان مخاطب ہوں ٹریڈرز آج 3 سپٹمبر ٹیوزڈے ہے اور اس ویڈیو میں میں فوریکس گولڈ ایکس اے یو یو ایس ڈی اس کا ٹیکنیکل انالیسس کروں گا اور یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ آج کے دن ہمارا جو گولڈ ہے نا وہ اپ جا سکتا ہے یا کہ ڈاؤن آئے گا، ہمیں بائی کرنا چاہیے یا کہ سیل کرنا چاہیے، اور انٹری کہاں سے لیں، اور جو بھی انٹری لیں اس کا سٹاپ لاس کہاں پہ ہونا چاہیے، اور ٹی پی جو ہے نا وہ کہاں پہ رکھیں. یہ سب کچھ آج آپ کو اسی ویڈیو میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں. آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، کامنٹ کر دیں، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا. باقی میں کوئی فائنینشیل ایڈوائزر نہیں ہوں، یہ ویڈیو جسٹ ایجوکیشنل پرپز کے لیے. تھوڑا سا گلا خراب ہے، شاید آواز میں کچھ اگر ہو، کوشش کر رہا ہوں ٹھیک ہے ویڈیو بنانے کی. اچھا یہ گولڈ کا جو ہے نا وہ 30 منٹ کا ٹائم فریم ہے. انٹرا ڈے کے لیے نا 30 منٹ کا ٹائم فریم دی بیسٹ ہوتا ہے. یہاں پر یہ 50 کا موونگ ایوریج ہے، نیچے آر ایس آئی لگا ہوا ہے. 50 کا موونگ ایوریج کی پرائس آ رہی ہے 2498 پہ، اور اس وقت گولڈ 2495 کے راؤنڈ اباؤٹ ٹریڈ کر رہا ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. آر ایس آئی 41.68 پہ ہے، تو 50 کا جو موونگ ایوریج ہے اس سے گولڈ کی کینڈلز نیچے ہیں. آر ایس آئی بھی 41 پہ ہے، تو یہ بیرش کا انڈیکیشن ہے کہ گولڈ بیرش ٹرینڈ میں رہے گا. کل مارکیٹ رینج باؤنڈ رہی، سلو رہی، اس کی ریزن تھی یو ایس میں بینک ہالیڈے تھی. آج ہائی امپیکٹ نیوز ہے 7 PM پاکستانی ٹائم کے مطابق. آئی ایس ایم مینوفیکچرنگ کا ڈیٹا ہے، اس کا پریویس 46.8 اور اس کی فور کاسٹ جو ہے نا وہ 47.5 کی ہے. تو اکارڈنگ ٹو فور کاسٹ، یہ جو ہماری فور کاسٹ ہے، اس حساب سے ہمارا جو گولڈ ہے، سوری ڈالر، یہ کیونکہ ڈالر کے حق میں نیوز ہے، ڈالر اوپر جائے گا گولڈ نیچے آ سکتا ہے، اور گولڈ کا ٹرینڈ بھی بیرش ہے ٹھیک ہے. تو تھوڑا سا اور اس کو چیک کر لیتے ہیں. یہ میں نے نا ایم اے سی ڈی لگایا ہوا ہے 30 منٹ کے ٹائم فریم میں، موونگ ایوریج کنورجن ڈائیورجن، یہ یہاں پہ کافی نیرو ہو گیا ہے ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ کافی نیرو ہے، یہ دیکھیں، لیکن ہسٹوگرام دیکھیں آہستہ آہستہ اوپر زیرو لائن کی طرف جا رہے ہیں. یہ دیکھیں نا، یہ نیچے ریڈ کے بعد گرین، تو یہاں پہ اگر اس کا یہاں پہ اگر کراس ہوتا ہے ٹھیک ہے، تو یہ پھر اوپر جا سکتا ہے ہمارا گولڈ. ہم نے اس کو ٹاپ سے سیل کرنا ہے، اور اگر یہاں پہ میں سپر ٹرینڈ لگاتا ہوں 30 منٹ کے ٹائم فریم میں، تو سپر ٹرینڈ نے بھی سیل کا سگنل دیا ہے. سپر ٹرینڈ کے اکارڈنگلی 2500 سے گولڈ کو سیل کریں. اور اگر میں پیرابولک سار کی ہیلپ لیتا ہوں تو یہ دیکھیں، اس کی پرائس چیک کر لیتے ہیں. پیرابولک سار کے مطابق 2489 اس سٹاپ لاس کے ساتھ گولڈ کو بائی کریں. پیرابولک سار نے بائی کا سگنل، اے ٹی آر ٹریلنگ اسٹاپ لاس کی پرائس جو ہے نا وہ دیکھیں یہ اوپر ہے اور کینڈلز نیچے ہیں، اس نے بھی سیل کا سگنل دیا، اچھا انڈیکیٹر ہے. اے ٹی آر ٹریلنگ اسٹاپ لاس کے حساب سے 2500 کا اسٹاپ لاس رکھ کے گولڈ کو سیل کریں. ڈیلی کی کینڈلز آ گئی ہیں، اس کا بایو ڈیٹا دیکھیں. کل 2 سپٹمبر مارکیٹ اوپن ہوئی تھی 2502 پہ، اور اس نے ہائی لگایا 2507.14 اور لو لگایا ہے 2489.87 اور کلوزنگ دی ہے 2498 پہ ٹھیک ہے. تو یہاں پر آج کا جو چیک کرتے ہیں، دیکھیں اگر یہ ہائی بریک ہو گیا نا 2507 تو پھر گولڈ اوپر جا سکتا ہے، اور یہاں پر 2489 ہے. اور آج 3 تاریخ کو گولڈ نے دیکھے جو کل کا لو تھا اس کے پاس گئی ہے 2489، اور ہائی جو ہے وہ 2499 ہے، 2499.
तो प्रीवियस डे का हाई 2507 ब्रेक नहीं हुआ, कल के लो के पास गया गोल्ड। ठीक है, ये DXY डॉलर इंडेक्स 30 मिनट के टाइम फ्रेम में सेलिंग जोन में है। ठीक है, लेकिन ऊपर ये देखें ना, ये वीक हाई है, स्ट्रॉन्ग हाई नहीं है। तो यहाँ से अगर ये नीचे आता है हमारा डॉलर इंडेक्स, तो उससे गोल्ड ऊपर जाएगा, लेकिन फिर बाइंग जोन में फिर दोबारा ये ऊपर जा सकता है। ये मैं बात कर रहा हूँ DXY की, डॉलर इंडेक्स की। यहीं पर मैं आपको गोल्ड दिखा देता हूँ 30 मिनट के टाइम फ्रेम में। तो ये देखें ना, ये बाइंग जोन में ऊपर जा रहा है, तो इसको ऊपर जाने देंगे, और जब ये सेलिंग जोन में आएगा वहाँ से हम सेल करेंगे। कोई ट्रेंड सेल का है, 50 के मूविंग एवरेज से भी गोल्ड नीचे है, RSI भी सेल बता रहा है, एक पैराबोलिक सार के अलावा सुपर ट्रेंड भी जो है ना वो भी सेल बता रहा है। MACD का क्रॉस होता है तो शायद गोल्ड ऊपर जाए। यहाँ पे मैं आपको पूरी तफसील जो है ना वो वाइट बोर्ड पे समझाता हूँ। चले वाइट बोर्ड पे आपको पूरी बात समझाता हूँ। मेरे हिसाब से टर्निंग पॉइंट ना 2507 आ रहा है। जब तक गोल्ड 2507 के नीचे है, गोल्ड बेरिश ट्रेंड में है, ठीक है, हमने 2502 से गोल्ड को सेल करना है। सेल लिमिट लगा दें 2502 पे, ठीक है, पेंडिंग ऑर्डर जो सेल लिमिट होता है, क्योंकि और ये SL भी लगा दें 2507, तो ये 50 पिप्स का बन रहा है, ज़्यादा नहीं है, 50 पिप्स से ज़्यादा का नहीं रखना चाहिए। और TP1 जो है वो मेरे हिसाब से बन रहा है 2483, और TP2 जो है वो आ रहा है 2471। ये सेल का है। अगर टर्निंग पॉइंट ब्रेक होता है 2507, गोल्ड इसको अगर ऊपर ब्रेक कर देता है, तो फिर जो है ना वो TP1 आएगा 2513, और TP2 आएगा 2520। इसका SL अभी मैं नहीं दे सकता हूँ, टर्निंग पॉइंट ब्रेक होगा तो इसका एनालिसिस करूँगा दोबारा, और फिर इसका स्टॉप लॉस कहाँ पे आएगा, क्योंकि फिबोनाची की रिट्रेसमेंट चेक करनी होती है, और काफ़ी चीज़ें मैथमेटिकली कैलकुलेशन करने के बाद आपको SL दूंगा, लेकिन सिनेरियो मैंने आपको बता दिया। बाकी हसन वन को दो में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।